अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फज़ल बनाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है रूह और बीमारियां कबल अज़ वक्त कैसे जाना जा सकता है। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले सेम रिक्वेस्ट, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, इसको स्किप मत कीजिएगा। थैंक यू सो मच। जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा। चैनल के साथ बने रहें और वीडियो को पूरा देखें। कोई भी आने वाली वीडियो को पूरा देखकर इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन और नॉलेज से भरपूर फ़ायदा उठाएं। थैंक यू सो मच। वीडियो थोड़ी देर से बनी और लेट हो गई, मसरूफियत एज़ यूजुअल, कुछ घर के मामलात और बाकी सब काम के मामलात। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह जिस हाल में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो हम जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी आज की वीडियो का टॉपिक रूह और बीमारियां कबल अज़ वक्त, उनके बारे में पता लगाना है। जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में ये हिंट दे दिया था, उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो भी पसंद आएगी। लताइफ़ के ज़रिए किसी भी हो जाने वाली या होने वाली बीमारी का कबल अज़ वक्त कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोई भी तकलीफ़ या जिस्मानी चोट जब लगती है तो जिस्म को तकलीफ़ देने के साथ साथ रूह को भी तकलीफ़ देने का बाइस बनती है, राइट। इसी तरह जब चोट दिल पर लगती है तो जिस्म के साथ साथ एहसास रूह को भी होता है। इसकी वजह क्या है? ज़ाहरी तौर पर अगर देखा जाए तो जिस्म के ज़ख़म भरने में वक्त लग सकता है, मगर वो भर जाते हैं। बट व्हाट अबाउट आपके दिल के ज़ख़म का क्या होगा? जब दिल पे ज़ख़म लगता है या चोट लगती है तो वो तकलीफ़ भी देती है और सारी ज़िंदगी साथ भी देती है। ऐसा क्यों होता है? जिस्म के ऊपर लगे ज़ख़म मरहम के साथ हमारी ज़हनी क़ुव्वत की मदद से हरे भरे होते चले जाते हैं। दिल पर लगे ज़ख़म किसी मरहम की ज़रूरत के मोहताज नहीं होते, उनको ठीक होने के लिए टाइम लगता है और ख़ास तौर से हमारी रूह का बहुत अमल दखल होता है उस ज़ख़म को भरने के लिए। अंदरूनी कमियां और रूहानी अमराज़ ख़ुद ब खुद ठीक नहीं होते, उनको ठीक करने के लिए अपनी रूह को मज़बूत करना होता है और यही इस वीडियो का मकसद है। आज की इस वीडियो में इतनी सारी मिसालें देने का मकसद यही है कि आपको इस मतलब की तरफ इशारा दिलाना है कि आपने किस तरह से अपने दिल की बीमारियों को और अपनी रूह की बीमारी को समझने में जो है रूहों का इस्तेमाल करना है, और आपको उस नज़रिए की तरफ इशारा दिलाना है जो आपके अंदर मौजूद हैं, वैसे ही जैसे कि मेरे अंदर मौजूद हैं। और मेरी पिछली वीडियो जिसका नाम है लताइफ़ को फैज़ कैसे, इस वीडियो के अंदर मैंने रूह की बेदारी के वक्त कुछ बुराइयों के उभरने का जिक्र किया है जो कि आज की इस वीडियो में भी उसकी अक्कासी करती है। अगर आपकी लताइफ़ की रूहें बेदार ना हुई हों तो आप कभी ये नहीं जान सकते कि कल कैसा होगा और आपके अंदर उभरने वाली बीमारियां या जितने भी प्लान हैं वो कहाँ तक सही और गलत साबित हो सकते हैं। जैसा कि सम टाइम ऐसा होता है कि जब कुछ भी बुरा होने लगता है तो ख़ास तौर पर जो हमसे जुड़े रिश्ते हैं वो किसी मुश्किल का सबब जब बनने लगते हैं तो दिल को अजीब सी बेचैनी और कैफियत मालूम होती है, जो एक हल्का सा इनडायरेक्टली इशारा होता है आपके दिल तक कि कोई बंदे के साथ, कोई मेरे से जुड़े रिश्ते के साथ कोई प्रॉब्लम या परेशानी है, मुझे उससे रब्ता करना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? असल में ऐसा इसलिए होता है कि हमारी रूह जिन रिश्तों से बिना किसी मतलब के ज़्यादा नज़दीक और करीब तर होती है, हमारी रूह उसके साथ होने वाले किसी भी अच्छे बुरे मामलात को फ़ौरन से हमें इशारा दे देती है और वो बात हमारे दिल में डाल दी जाती है। यहाँ पर एक बात काबिल गौर है, अगर आपका रिश्ता किसी भी पर्सन के साथ किसी मतलब की वजह से है, जैसे कि प्यार का मामला, जैसे कि कोई लेन देन का मामला या कोई और इस तरह की मिलती जुलती कोई भी कैफियत, अगर आप किसी मतलब के तहत किसी इंसान से कोई रिश्ता रखते हैं और आपको उस चीज़ का इशारा हो रहा है तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि वो इशारा आपके नफ्स की तरफ से हो। लताइफ़ की बेदारी के वक्त इसी चीज़ को हम अंडरस्टैंड करते हैं कि हमारे अंदर आने वाले पैगामात जो हमारे इन लताइफ़ की रूहों से उभरते हुए हमारे जहन तक आते हैं, क्या वो नफ्स का इशारा है या कि हकीकतन वैसा है? इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। सेम इसी तरह जब इंसान के सारे लताइफ़ अपनी रूहें बेदार कर लेते हैं तो जिस्म के अंदर गर्दिश करने वाला एक खून का कतरा भी अपने वजूद को अपने गर्दिश करने का इशारा देता है, और यही वजह है कि बीमारी आने से पहले आपके दिल में वो इशारा डाल दिया जाता है।
ابھی یہاں پر ایک اور بات کرتے چلوں، جب انسان پر کوئی روحانی مصیبت یا پریشانی آنے لگتی ہے تو روحوں کو پہلے سے پتہ چل جاتا ہے کہ دشمن کی بری نظر آپ کے اوپر اور آپ کے اوپر وار کرنے پر ہے۔ آپ کو روحانی مصیبت میں جھونکنے کا خواہش مند ہے کوئی، اور اگر اس موقع پر آپ کے سارے لطائف سو رہے ہوں اور نفس جاگ رہا ہو تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کتنی بڑی پریشانی اور مصیبت میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم کو ایک دائرہ کے اندر محیط کر دیا ہے، لیکن اس دائرے سے باہر جتنے بھی دائرے بنتے ہیں ان کو اگر ہم فریکوینسی میں کنورٹ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ فریکوینسیز جو ہیں اپنی ایک طاقت رکھتی ہیں۔ مثال کے طور پر کسی خاندان کے کسی فرد، دوست، بہن، بھائی، ماں باپ، جب ان پر کوئی مصیبت آنے لگتی ہے تو کوسوں دور آپ بیٹھے ہوں تو آپ کے دل میں یہ بے چینی اور یہ پریشانی کی کیفیت یہ کس طرح آپ کو معلوم ہوتی ہے؟ یہ ان روحوں کی وجہ سے معلوم ہوتی ہے جو یہ محسوس کر لیتی ہیں اتنی دور بیٹھے ہوئے کہ اس انسان پر پرابلم آنے والی ہے، اس انسان کو پریشانی آنے والی ہے، اینڈ یو آر دا ون اونلی ہو کین ڈو دس۔ تو یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ لطائف کی بیداری کیوں امپورٹنٹ ہے اور کس طرح یہ ہمیں گائیڈنس دیتے ہیں اور انفارمیشن دیتے ہیں کسی بھی پرابلم یا بیماری کو آنے سے پہلے۔ میرے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب مجھے کوئی سر میں درد یا پیٹ میں درد یا کسی بھی قسم کی کوئی جسمانی تکلیف آنے لگتی ہے، اندرونی معاملات جو انسان اپنی ظاہری آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے لیکن باطنی آنکھیں کھلنے کے بعد وہ باطنی آنکھوں سے محسوس تو کر سکتے ہیں، تو اس ویڈیو کا مقصد یہی ہے۔ تو مجھے پہلے سے پتہ لگ جاتا ہے کہ آنے والی بیماری یا تکلیف جو ہے یہ مستقل ہے یا کہ جسٹ وقتی طور پر ہے۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میری پرابلم آتی ہے، پریشانی آتی ہے اور میں اس چیز کو سمجھ جاتی ہوں اور اس کو اللہ پہ چھوڑ دیتی ہوں اور وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بہت سی بیماریاں جو ہیں وہ علاج کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کا بھی آٹومیٹکلی آپ کو پتہ لگ جاتا ہے۔ تو اوور آل اگر دیکھا جائے تو اس ویڈیو کے اندر میں نے یہ بیان کرنے کی کوشش کی کہ جب آپ کے لطائف روح بیدار ہو جاتے ہیں، یعنی آپ کی لطائف کی ساری روحیں بیدار ہو جاتی ہیں تو کس طرح وہ آپ کو گائیڈنس دیتی ہیں، آپ کے اندر ہونے والے مختلف قسم کے معاملات کو یا چینج ہونے والی جتنی بھی تبدیلیاں آپ کے جسم کے اندر رونما ہو رہی ہوتی ہیں اس کے بارے میں، یا آپ سے جڑے کسی بھی رشتے یا رشتہ دار، کسی دوست، بہن، بھائی، اس پر آنے والی کوئی بھی پرابلم یا پریشانی۔ سیم اسی طرح جب آپ کی روحیں بیدار ہوتی ہیں تو جب آپ پر جادو کا اثر یا کوئی روحانی اثر کوئی کرنے کی کوشش کرتا ہے، بد نظر ہوتی ہے یا کچھ ایسا سسٹم ہوتا ہے تو آپ کی روح کو بے چینی ہوتی ہے۔ ظاہراً آپ کے جسم کے اوپر کسی بھی قسم کی خراش کا جو ہے نمودار نہیں ہوتی، لیکن روحانی طور پر آپ بے چین ہوتے ہیں، اور اس بے چینی کو جسٹ وہم نہیں سمجھ لینا چاہیے۔ سم ٹائم انسان طبیعتاً وہمی ہوتا ہے، یعنی آپ کے لطائف جو ہیں وہ بیدار نہیں ہیں اور آپ اس وہم کا شکار ہیں کہ آپ پہ کسی نے جادو کر دیا ہے یا ٹونا کر دیا ہے یا کچھ ایسا ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ کو اتنا ہی اندازہ نہیں ہے کہ آپ کا نفس آپ کو اس دھوکے میں رکھے ہوئے ہے کہ آپ اس معاملے کے بارے میں سوچیں اور سوچتے سوچتے اپنی زندگی جو ہے اسی کاموں کی طرف لگا دیں۔ اور سیم ٹائم پر ایسا ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی آزمائش بھی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آزماتا اسی کو ہے جب اللہ تعالیٰ کو پتہ ہو کہ میرا یہ بندہ جو ہے یہ کر سکتا ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ اللہ کو ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے، شروع سے لے کے آخر تک اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس بندے نے کیا کرنا ہوتا ہے۔ فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اس چیز کو جاننا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جب بنا کسی غلطی یا بنا کسی قصور کے آپ کو سزا ہو جائے، اور وہ سزا کیسی بھی کیوں نہ ہو، آپ کی زندگی کے کسی بھی موڑ پر کبھی ایسا ہو، تو ہمیشہ ایک چیز اپنے ذہن میں رکھیں کہ وہ آپ کے لیے سزا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو آزما رہا ہے، اور اگر آپ اس سزا میں، آزمائش میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو کہ آپ نے کی نہیں، تو اس کا صلہ اللہ بہت بڑا دیتا ہے۔ اور جس چیز میں آپ انوالو ہوں، جو آلریڈی آپ نے کی ہو، کوئی غلطی یا کوئی پریشانی کی ہو، اور اس کے بعد آپ پر آزمائش آتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے رہا ہے کہ آپ توبہ کر لیں۔
اللہ تعالیٰ دونوں انسانوں کو آزماتا ہے، جس نے کچھ کیا ہو اس کو بھی اور جس نے نہ کیا ہو اس کو بھی۔ دونوں صورتوں میں ہماری آزمائش ہوتی ہے، ہمارے صبر کا امتحان ہوتا ہے۔ تو کوشش یہ کریں آپ اپنے صبر سے کام لیں ایسے وقت پہ، اور اللہ سے دعا کریں اور توبہ کریں، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے منہ سے نکلا کون سا لفظ ہمارے لیے جہنم کا سبب بن جائے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔